रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब इस्मू अमीर ने सैंट पीटर्सबर्ग के बैनुल-अक़वामी फोरम में शिरकत की है और रूस के साथ इक़्तिसादी शोबे में कतर के सरगर्म ताउन को बहुत कीमती बताया है। साहिब इस्मू अमीर ने कहा है कि कतर के तरक्याती मंसूबे गैर मुल्की कंपनियों को कतरी इकानमी में उनके हिस्से बढ़ाने का मौका फराहम कर रही है। और साहिब इस्मू अमीर ने आलमी बिरादरी से अपील की है कि वो सबके लिए एंटी कोरोना वैक्सीन की फराहमी के लिए अपनी कोशिशें तेज तर कर दे और उन्होंने जोर देकर कहा है कि लोगों की सेहत को हरगिज भी मंडी के कवानीन के ताबे नहीं किया जा सकता। सामीन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इस्मू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने आज सेंट पीटर्सबर्ग के बैनुल-अक़वामी फोरम में शिरकत की है, जबकि वफाकी रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और मुतअद्दिद दूसरे मुल्कों के सरबराहान और वज़राए आज़म भी इस फोरम में शरीक थे। साहिब इस्मू अमीर ने आज वीडियो कम्युनिकेशन के जरिए इस फोरम के मरकजी इजलास से खिताब किया है। उन्होंने कहा कि सेंट पीटर्सबर्ग का ये फोरम एक अहम वाक़या है और इसमें की जाने वाली वसी तर शिरकत रूस के अहम मकाम और मर्तबे की अक्कासी करती है। उन्होंने कतर और रूस के दरमियान इक़्तिसादी शोबे और ख़ास तौर पर तवानाई यानी एनर्जी के शोबे में भरपूर ताउन को बहुत कीमती बताया है और कहा है कि कतर चाहता है कि अब अगले मरहले में रूस के साथ इक़्तिसादी ताउन में मज़ीद इजाफा हो। साहिब इस्मू अमीर ने अपने खिताब में फरमाया कि कतरी मईशत का मरकजी मुहर्रिक यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर और तरक्याती प्रोग्रामों में सरमायाकारी है। उन्होंने कहा कि कतर में जारी तरक्याती मंसूबे गैर मुल्की कंपनियों को ये मौका फराहम कर रहे हैं कि वो कतर की इकानमी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। कोरोना की वजह से आलमी वबा की सूरत हाल के बारे में साहिब इस्मू अमीर ने कहा कि ये बात किसी तरह भी जायज नहीं हो सकती कि लोगों की सेहत को मंडी और आलमी तिजारत के कवानीन के ताबे कर दिया जाए। उन्होंने आलमी बिरादरी से अपील की है कि वो वैक्सीन की प्रोडक्शन और सबके लिए इलाज मुआवजे की फराहमी के लिए अपनी कोशिशें तेज तर कर दे। साहिब इस्मू अमीर ने वैक्सीन्स की प्रोडक्शन और उनकी तकसीम में रूस के किरदार की तारीफ की है। सेंट पीटर्सबर्ग के इस आलमी इक़्तिसादी फोरम में साहिब इस्मू अमीर की शिरकत रूस के साथ ताउन के नए उफ़क़ खोल रही है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने कहा है कि सेंट पीटर्सबर्ग के इकोनॉमिक फोरम में कतर की शिरकत कतर और रूस के दरमियान ताल्लुकात में मज़ीद वुसअत लाने का बेहतरीन मौका है। उन्होंने 24वें फोरम में कतर के बाज़ाब्ता सरकारी इस्तक़बाल के मौके पर तकरीर करते हुए कहा कि साहिब इस्मू अमीर और वफाकी रूस के सदर की दानिशमंदाना क़यादतों में कतर और रूस के ताल्लुकात में गुज़श्ता सालों के दौरान बहुत इजाफा हुआ है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने सेंट पीटर्सबर्ग के इस आलमी इक़्तिसादी फोरम के मौके पर CNBC चैनल की मेज़बानी में मग़रबी एशिया और शिमाली अफ्रीका में इस्तेहकाम और तरक्की के मसाइल पर होने वाली बहस में भी हिस्सा लिया है। उन्होंने जोर देकर कहा है कि कतर हमेशा से यही कहता आया है कि किसी भी तनाज़े का कोई फौजी हल नहीं होता, बल्कि हर तनाज़े को डिप्लोमेटिक यानी सिफारती ज़रियों से ही हल किया जाना चाहिए। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि दोहा ने इलाके के मुख्तलिफ तनाज़ों के फरीकों के दरमियान एक गैर जानिबदार और शफ़ाफ सालिस का रोल प्ले किया है।
انہوں نے پرزور انداز میں کہا کہ مشرق وسطی کی کشمکش کو حل کرنے کے لیے عربی منصوبے اور 4 رکنی کمیٹی کے درمیان اتفاق رائے پایا جاتا ہے تو قطر اور روس دونوں ملکوں کے درمیان شراکت اور پارٹنرشپ کو مزید فروغ دینے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور سینٹ پیٹرز برگ کے اس فورم میں قطر کی وسیع تر اور بھرپور شرکت ان کوششوں کی مدد کر رہی ہے۔ وزارت صحت عامہ نے اعلان کیا ہے کہ ملک میں کورونا وائرس کے مزید 183 مصدقہ کیسز رجسٹر ہوئے ہیں اور مزید 248 متاثرین اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد اب اس بیماری سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد اب 2,14,625 ہو گئی ہے، جبکہ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 2 مریض چل بسے ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 کے خلاف ویکسینیشن کے قومی پروگرام کے حوالے سے وزارت صحت عامہ نے بتایا ہے کہ اس مہم میں اب تک لوگوں کو 26,43,573 خوراکیں یعنی ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ قطر عالمی سطح پر بھی اس وبا کو ختم کرنے کی کوششیں کر رہا ہے اور اولمپک کی انٹرنیشنل کمیٹی نے قطر اولمپک کمیٹی اور روانڈا کی اولمپک کمیٹی کے ساتھ مل کر ٹوکیو کے اولمپک مقابلوں اور پیرا اولمپک مقابلوں میں حصہ لینے والوں کے لیے کورونا وائرس کے خلاف ویکسینیشن کے 2 سینٹر قائم کر دیے ہیں۔ قطر کی اولمپک کمیٹی کے سربراہ شیخ جوان بن حمد آل ثانی نے اس امر پر اپنی خوشی اور مسرت کا اظہار کیا ہے کہ قطر اس اہم انیشیٹو اور منصوبے کا حصہ ہے اور وہ ٹوکیو کے اولمپک مقابلوں کے لیے ایک پرامن اور سیکیور ماحول کی فراہمی کے کام میں حصہ لے رہا ہے۔ بھارت کی حکومت کے سائنسدانوں کی کمیٹی نے آج جمعے کے روز شائع ہونے والی اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ بھارت میں دریافت ہونے والا وائرس بہت زیادہ شدت کے ساتھ پھیلنے والی نسل سے تعلق رکھتا ہے اور یہ وائرس ان لوگوں کو بھی لگ سکتا ہے جو پہلے اس کے شکار ہوئے تھے لیکن بعد میں ٹھیک ہو گئے تھے، اور یہ ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اپنی ویکسینیشن مکمل نہیں کی ہے انہیں بھی یہ وائرس لگ سکتا ہے۔ ان ماہرین کا کہنا ہے کہ صحت کی عالمی تنظیم نے اسے ڈیلٹا نسل کا نام دیا ہے اور یہ برطانیہ میں دریافت ہونے والے کورونا سے 50% زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلتا ہے۔ بھارت میں دریافت ہونے والا یہ وائرس اب تک 50 سے زیادہ ملکوں میں پھیل چکا ہے۔ انڈین ہیلتھ منسٹری کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھارت میں اس وائرس کے مزید 1,32,364 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں اور مزید 2,713 مریض دنیا سے چلے گئے ہیں۔ اور آج کے اس نشرے کی آخری خبر یہ ہے کہ روہنگیا پناہ گزینوں کی ایک کشتی جو 11 فروری کو کوکس بازار بنگلہ دیش سے روانہ ہوئی تھی اور اس پر 90 پناہ گزین سوار تھے، اپنے سفر کے 113 روز بعد انڈونیشیا کے جزیرے آچے پہنچ گئی ہے۔ سفر شروع ہونے کے 4 روز بعد ہی کشتی کا انجن خراب ہو گیا تھا اور جب یہ کشتی انجن کی مرمت کے لیے بھارت پہنچی تو بھارتی سرحدی محافظوں کے مطابق 8 افراد کی لاشیں اس میں موجود تھیں۔ انجن کی مرمت اور راشن لینے کے بعد وہاں سے وہ کشتی روانہ ہوئی تو بنگلہ دیش اور بھارت دونوں نے انہیں ان پناہ گزینوں کو ان کے ہاں اترنے کی اجازت نہیں دی، اور اراکان پروجیکٹ تنظیم کے ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ 81 پناہ گزین اب انڈونیشیا پہنچ گئے ہیں، لیکن وہاں بھی وہ محفوظ نہیں ہیں کہ انہیں کسی بھی وقت وہاں سے کوچ کا حکم دیا جا سکتا ہے۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ صاحب سمو امیر نے سینٹ پیٹرز برگ کے بین الاقوامی فورم میں شرکت کی ہے اور روس کے ساتھ اقتصادی شعبے میں قطر کے سرگرم تعاون کو بہت قیمتی بتایا ہے۔
صاحب سمو امیر نے کہا ہے کہ قطر کے ترقیاتی منصوبے غیر ملکی کمپنیوں کو قطری اکانومی میں ان کے حصے بڑھانے کا موقع فراہم کر رہے ہیں، اور صاحب سمو امیر نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ سب کے لیے اینٹی کورونا ویکسین کی فراہمی کی غرض سے اپنی کوششیں تیز تر کر دے، اور انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ لوگوں کی صحت کو ہرگز منڈی کے قوانین کے تابع نہیں کیا جا سکتا۔ ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔